أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم مالك الملك تعطي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية مولانا من أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أبي القاسم محمد المصطفى. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله على أعدائهما من يومنا هذا إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وهو قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير. اللهم صل على محمد وآل محمد. محبت ہے جو اتنا خشک موضوع ہونے کے باوجود آج پھر سننے کچھ لوگ چلے آئے ہیں. بر محمد والے محمد صلوات صلی اللہ محمد والے محمد. لیکن آپ اپنی ہمت کے ساتھ میری ہمت کی بھی داد دیں کہ میں بھی اسی خشک موضوع کو لے کے آج پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں. بر محمد والے محمد صلوات صلی اللہ محمد. بڑی ضروری ہوتی ہیں، بہت ضروری باتیں ہیں. دیکھیے، آئے جب تک مضبوط بنیادوں پہ نہ ہو، عمارت کے اندر جتنا مرضی حسن کر لیں کسی کام کا نہیں. سب سے بنیادی عقیدہ، ضروری عقیدہ جو ہے وہ توحید ہے، اور اس توحید کی بنیاد عقل. بس یہ گفتگو ہے اور اس کو آگے بڑھنا ہے. اصحاب جہنم، جہنم کے رہنے والے، ہیل فائر کے اندر رہنے والے، اللہ ان کی گفتگو پیش کر رہا ہے اور ایک بات سمجھا رہا ہے کہ وہ جہنم والے کہیں گے، اور ایک نہیں کہے گا، اکٹھے کہیں گے. جمع متکلم کا صیغہ ہے، یعنی اکٹھے ہو کے کہیں گے، اگر ہم غور سے سن لیتے اور اگر ہم اپنی عقل سے کام لیتے، یہ دو کام کرتے، تو ہم کبھی اہل جہنم میں سے نہ ہوتا. دیکھیں، مجھے یہ کہنے کا حق دیجئے، یہ قرآن کی آیت ہے کہ اللہ نے ایک، جیسے ایگزام کے آخری دنوں میں نا ہمارے یہاں پاکستان میں رواج ہوتا تھا، اچھا استاد وہ مانا جاتا تھا جو آخری دنوں میں کچھ 5-7-10 سوالوں کا ایک گیس دے دیا کرتا تھا، کہتا تھا یہ یاد کر لو تو پاس تو ہو ہی جاؤ. اللہ نے اتنی لمبی چوڑی چیز کو دو باتوں میں سمیٹ لیا، کہا بھئی کم سے کم اہل جہنم کہہ رہے کہ اور تو جو کیا سو کیا ہم نے، اگر یہ دو کام کر لیتے تو کبھی جہنمی نہ ہوتے. کون سے دو کام ہوتے؟ اس سے بڑا شارٹ کٹ کیا ہوگا؟ اس سے بڑا گیس پیپر کیا ہوگا جناب؟ وہ تو 10 سوال دیتے ہوں گے، کم سے کم بھی کوئی ٹیچر دیتا ہوگا. اللہ نے صرف دو باتیں بتائی. پہلی بات سنو غور سے، پہلی بات سنو غور سے، دوسری بات جو سنو
اس سے سننے کے بعد کچھ عقل کا استعمال بھی کر لو, کیونکہ سنانے والوں میں کوئی اچھی بات ہوگا کوئی بری بات ہوگا. آگے کام عقل کا ہے کہ اس میں سے اچھا اچھا چھانٹتے جاؤ برا برا پھینکتے چلے جاؤ. صلوات باب آدھے بلند سے اسنائے گفتگو. کل یہ ایک جملہ میں نے کہہ دیا تھا اور میں چاہتا ہوں آج اس کو تھوڑا سا اور ایکسپلین کر دوں کہ ایک توحید ایسی شے ہے, یاد رکھیے گا, جسے اللہ کسی وسیلے سے قبول نہیں کرتا. اللہ نہیں چاہتا کہ وجود توحید, یعنی یہ کوئی کہے کہ میں اللہ کو اس لیے مانتا ہوں کہ مجھے فلانے نے بتایا, مولانا نے کہا کہ اللہ ہے تو میں نے مان لیا, مجھے میرے ٹیچر نے کہا اللہ ہے تو میں نے مان لیا, مجھے میرے ماں باپ نے کہا اللہ ہے. اللہ کو ایسا اللہ نہیں پسند. وہ کہتا ہے ایسی توحید, ایسا عرفان مجھے نہیں چاہیے. اللہ کو اپنی عقل سے پہچانو. یاد رکھنا اللہ باہر نہیں ہے, جیسے عقل اندر ہے نا ایسے اللہ بھی اندر موجود ہے. اللہ ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی بتائے گا تو ہم مانیں گے. یہ اور بات ہے کہ کسی کے بہکاوے میں آ گئے ہوں ہم. صلوات پڑھ لینا بھائی. ایسا خشک موضوع ہے جس گھر میں سنے گا وہیں سو جائے گا, یہاں پہ سو رہے ہیں لوگ. صلوات ذرا باوال بھر کے ہمت لوگ ہیں جو یہاں بیٹھے ہیں, ان کو تو کم از کم جاگے رہنے دو نا. محبت ہے آپ کی, جو کرنا ہو اکیلے اگر کر سکتے ہو کرو, اس میں مشاورت نہ کرو. میں ذرا کیونکہ میں بڑی مشکل سی باتیں ہیں جو مجھے, میں چاہ رہا ہوں کہ ایسے بیان ہو جائے کہ کم از کم آنکھیں اور کان دونوں کھلے ہوئے ہوں آپ کو سن لے. محمد توحید کسی کا مرہون منت نہیں, کسی کا مرہون منت نہیں. وجود توحید, جس نے کہا ہے نا کہ جی ہم اللہ کو اس کے لیے اس نے بتایا تو مانتے ہیں, ایسا نہیں. ہاں اللہ اندر تھا لیکن ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا, ایسے ہی جیسے گھر کے اندر نا نجم بھائی کئی دفعہ کوئی چیز رکھ کے ہم بھول جاتے ہیں, ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی, پھر بیگم دکھاتی کہتی ہے سامنے تو پڑی ہے آپ کے, بتاتے ہوتا ہے نا کئی دفعہ ایسا, تو سامنے پڑی ہوتی چیز نہیں نظر آ. اسی طرح اللہ ہمارے اندر موجود ہے, یہ اور بات ہے کہ کسی نے ہمیں دکھایا ہو کہ تمہیں نظر نہیں آ رہا, یہ دیکھو یہ ہے اللہ. یاد رکھنا کسی پیغمبر نے کسی نبی نے کسی کی تبلیغ یہاں سے شروع نہیں ہوئی کہ مانو کہ اللہ ہے, نہیں, تبلیغ یہاں سے شروع ہوئی کہ مانو کہ اللہ ایک ہے. اللہ ہے نہیں کسی نے منوایا, یہ اللہ ہے جو منواتی ہے چیز نا, وہ کام نبی اور امام اور معصوم نہیں ہے کرتے, وہ کام کرنے والی حجت کا نام عقل ہے. وہ بھی ایک حجت ہے. اسی لیے تو جس نے پہلے دن دین سے بھٹکایا نا, اس نے جو پہلی چیز روکی اس نے کہا عقل سے کام نہ لینا, نقل سے کام لینا. یہ عقیدہ ہے بھائی, لکھا ہوا کتابوں میں کہ ہم عقل کو نہیں مانتے, ہم نقل کو مانتے. دو لفظ ہیں, ایک ہے فطرت اور ایک ہے عادت. عادت اور فطرت, عادت کسے کہتے ہیں اور فطرت کسے کہتے ہیں؟ ریپیٹڈلی جب کام ہم کر رہے ہو نا تو ہم کہتے ہیں کہ عادت, لیکن فطرت بھی ریپیٹڈلی ہم کام کرتے ہیں, لیکن فطرت فطرت ہے, عادت عادت. یہ اور بات ہے کہ کبھی کبھی عادت اتنی پرانی ہو جاتی ہے کہ پھر ہم کہنے لگتے ہیں کہ بھائی یہ فطرت ثانیہ ہو گئی, پھر بھی فطرت اول نہیں ہوئی, فطرت ثانیہ. یہ دو لفظ. ایک ہمارے بہت بڑے عالم گزرے ہیں, مولا ان کے درجات بلند فرمائے, لکھنؤ کے کپن صاحب کے, انہوں نے اس کو بڑا خوبصورت سمجھایا ہے کہ کیسے فرق سمجھو گے عادت اور فطرت کا. مولا درجات بلند فرمائے, میرے ذہن میں آ جائے کہ یہ کہاں سے یہ جملہ مجھے عطا ہوا,
کوئی چیزیں جہاں سے مجھے ملی ہوں میں کوشش کرتا ہوں بزرگوں کو یاد کرتے رہے. یقین کہ ان کی ہمارے ہمیں علماء ایسے ایسے ملے ہیں, ان کی محنتیں ہیں, انہوں نے کتنی خوبصورتی سے بیان کیا. ان کا بھی دیکھو زیادہ بہت بڑے فلسفے میں نہ پڑھو, کیونکہ اگر اس عادت اور فطرت کو فلسفے سے سمجھو گے نا تو فلسفے میں الجھ کے رہ جاؤ. انہوں نے کہا آسان فارمولا ہے, کسی بات کو اگر ٹیسٹ کرنا ہو کہ یہ بات عادت ہے یا فطرت ہے تو اس بات کو پکڑو اور ہسٹری میں پیچھے کی طرف چل پڑو. اگر اس کا کوئی پوائنٹ آف اوریجن مل جائے تو وہ عادت ہے, اور اگر پتہ ہی نہ چلے کب سے ہے پھر وہ فطرت. سبحان اللہ بھائی ماشاءاللہ, یہ ہے عقل کی باتیں, عقل مند لوگ بیٹھے ہیں. یعنی کتنا آسان فارمولا ہو گیا نا کہ پیچھے کی طرف دیکھو. مثلا آپ سگریٹ پی رہے ہیں, یہ تو عادت ہے بھائی, یہ تو بس اب یہ سگریٹ عادت ہے کہ فطرت ہے؟ آسان کام ہے, دیکھو پتا چلے گا 200 سال پہلے سگریٹ تھی ہی نہیں. چائے پی رہے ہیں, اب تو چائے کے بغیر رہا نہیں جاتا, لیکن پیچھے جائیں گے تو ہے ایسا ہی ہے نا. کسی بھی چیز کو آپ لے لیں اسے پیچھے. اچھا چلیں ایک اور مثال دوں, پیاس لگ رہی ہے, عادت ہے کہ فطرت ہے؟ کیسے پتا چلے؟ ٹیسٹ کیا ہے؟ پیچھے کو چل پڑے. کوئی ایسا دور بھی رہا ہے جب پیاس نہ لگتی ہو؟ آوازِ بلند صلوات, کہیں کوئی ایسا دور گزرا ہے جب پیاس نہ لگتی ہو؟ پیاس ہمیشہ سے لگتی. تو پھر پیاس لگنا عادت نہیں ہے, پیاس لگنا فطرت ہے, بھوک لگنا فطرت ہے. فطرت اور عادت کا بڑا سادہ سا فرق ہے. فطرت کی کوئی اوریجن نہیں ہے, جب سے انسان ہے تب سے اس کے ساتھ چلی آ رہی ہے. جب سے انسان ہے تب سے ساتھ چلی آ رہی ہے. انسان ہے تو فطرت ہے. فطرت کی ایک اور بھی شناخت ہے, جب انسان دنیا میں آتا ہے نا عادتیں لے کے نہیں آتا, فطرت لے کے آتا. اور یاد رکھنا منع عادت سے کیا جا سکتا ہے, فطرت سے نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اگر آپ کو فطرت کے اندر رونا نظر آ جائے تو پھر کسی کو رونے سے روکا نہیں جا سکتا. اس لیے کہ کسی کا رونا عادت نہیں ہے, جب سے آدمیت ہے رونا چلا آ رہا ہے. جب سے اس وقت سے چلا, یعنی اب جو بچہ دنیا میں آتا ہے اس پہ ذرا غور کریں کہ وہ کیا کیا چیزیں لے کے آتا ہے اپنے ساتھ. بچہ بھی اگر 2-4 دن کا ہو گیا تو کوئی الزام لگا دے گا کہ بھائی اس کو تو کسی نے ٹرینڈ کر دیا. شاید 2-4 دن کے بچے کو کر دیتا ہو, لیکن بھائی 2-4-5-10 منٹ 15 منٹ آدھے گھنٹے 2 گھنٹے کے بچے کو تو کسی نے ٹرینڈ نہیں کیا ہوا ہوتا. اسی پہ غور کر لیں وہ کیا کیا کر رہا ہے. وہ جب آتا ہے نا اس دنیا میں ایک تو روتا ہے, اور بہرحال آج بڑی جدید میڈیکل سائنس کے باوجود آج بھی ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ بچے کا رونا جو ہے نا وہ ضروری ہے. میں مانتا ہوں میڈیکل سائنس کہہ رہی لازمی نہیں ہے, ایسا کیسز ہیں, فیو کیسز نہیں بھی روتا فوراً, لیکن ضروری ہے کہ روئے. کیوں روتا ہے بچہ؟ ایک نئی انوائرمنٹ میں آتا ہے, ایک دنیا میں آتا ہے, اس کو آپ خوشی کہیے یا غم کہیے, اس کا نیا دن شروع ہوتا ہے. اور اپنا نیا دن ہر بچہ رونے سے شروع کرتا ہے. تو اگر نیا دن رونے سے شروع ہو سکتا ہے تو نیا سال رونے سے کیوں نہیں شروع ہو سکتا؟ اس میں کون سی لاجک ہے؟ ایسی کون سی فلسفے والی بات ہے؟ اچھا بس ختم کروں سمیٹوں بات کو. دیکھیے ایک چیز جو بچے نے ہمیں سکھائی نا وہ یہ ہے کہ جب بچہ دنیا میں آتا ہے نا تو وہ فوراً منہ اس کا جو روتا ہے, اور جب رونے لگتا ہے نا, اب پتہ نہیں ڈاکٹر بھی تقریباً یہی کچھ کہتے ہیں. اب آج کل سسٹم ذرا بدل گئے ہیں, آج کل تو فیڈ کے بھی کئی طریقے آ گئے ہیں, لیکن طریقہ یہی تھا. شاید کوئی لیٹسٹ طریقہ اس کے علاوہ ہو کہ بھائی
بچہ رو رہا ہے نا, اس کو بھوک لگی, اس کو کچھ کھانے کو دو. یعنی فوراً اب وہ اس کو کیسے دیتے ہیں, یہ کلہرا پیسہ. جو صحیح نیچرل طریقہ ہے وہ بھی اپنی جگہ پر ہے کہ ماں کے سپرد کیا جاتا ہے, کہ ماں اسے رزق دے دے جس کے پاس رزق ہے. جیسے ہی ملتا ہے خاموش ہو جاتا ہے. اب یہ جملہ تو میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ جب وہ جو رزق ملتا ہے نا, وہ رزق آسان نہیں ہے وصول کرنا, اس کے لیے بھی باقاعدہ رسید کٹوانی پڑتی ہے صاحب. کیوں؟ کہ وہ جو رزق ہے اس کے لیے پورا پروسیجر ہے, سکشن پروسیجر ہے, کہ ماں کے وجود سے جسم بچے کے وجود میں اور اندر تک چلا جائے. یہ پورا پروسیجر کوئی بچے کو سکھاتا نہیں, وہ سیکھ کر آتا ہے. یعنی عجیب بات ہے کہ دنیا میں اللہ ایک بچہ بھی جاہل نہیں بھیجتا, اسے اتنا سکھا کے بھیجتا ہے جتنی اسے ضرورت ہوتی ہے. بس اسی فلسفے کو سمجھ لیجئے کہ اللہ کا نظام یہی ہے کہ جسے بھیجتا ہے اسے جتنے علم کی ضرورت ہوتی ہے اتنا دے کے بھیجتا ہے. بچہ اپنے مطابق علم لے کے آتا ہے, امام اپنے مطابق علم لے کے آتا ہے. آپ نے ہمت کی ہے, میں تو ڈرا بیٹھا تھا کہ یہ آج کی گفتگو پھر ویسے ہی ہوگی اور کل دو چار اور کم ہو جائیں گے. تھوڑی سی آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ ہے, مجھے یقین ہو رہا ہے کہ میری بات آسانی سے پہنچ رہی ہے. یعنی بچہ آیا, اب ایک بچے کی اور بھی فطرت ہے, بچے کے منہ میں آپ کوئی چیز بھی دے, یہ نہیں کہ صرف ماں سے رزق لے گا تبھی وہ سکشن پروسیس شروع کرے گا. اسے آپ کچھ بھی دیں گے نا, مثلا انگلی دے دی کسی نے, منہ میں اس کی انگلی چوسنی شروع کر دے, کپڑا دے دیا تو کپڑا منہ میں چوسنا شروع کر دے. حالانکہ نہ انگلی میں سے اسے رزق ملتا ہے نہ کپڑے میں سے ملتا ہے, لیکن وہ چوسے جا رہا ہے. میں بہت توجہ دے رہا ہوں, یہ بالکل ایسا نقطہ ہے, یہیں پہ مجھے لانا ہے آپ کو, اور یہی آج کی گفتگو کا مرکزی بات پہلو ہے. یعنی عجیب بات نہیں, علم ہے اس کے پاس, لیکن اس علم کے اندر ایک مسئلہ ہے کہ اس کے اندر اشارہ ہے, تفصیل نہیں ہے. اشارہ ہے کہ جو چیز ملے اسے چوسو, چوسو گے تو رزق ملے گا, سکشن سے رزق ملے گا. یہ اشارہ تو ہے, لیکن وہ کیسے ملے گا, کہاں سے ملے گا, صحیح جگہ کون سی ہے اس کی, یہ نہیں پتا اسے. اس کو جو ملتا ہے چوسنا شروع کر دیتا ہے, جو آیا وہ چوسنے لگا. یاد رکھنا, یہ جو کہتے ہیں نا اللہ کو نہ مانو, اللہ کا وجود کہاں سے لے آئے بھائی, یہ اللہ کسی کے بتانے سے نہیں آیا, اللہ عادت میں نہیں ہے, اللہ فطرت میں ہے. اس لیے کہ جب سے آدمیت ہے تب سے وجود ہے, توحید کسی نہ کسی صورت میں موجود ہے. پیچھے جائیں گے تو کسی نہ کسی صورت میں اللہ کے ماننے والے مل جائیں گے. کوئی درخت کی پوجا کر رہا ہوگا, کوئی دریا کی پوجا کرنے والا, کوئی گائے کی پوجا کرنے والا, کوئی سورج چاند کی پوجا کرنے والا, کوئی آپ کو پوجا کرنے والا, کوئی سانپ کی پوجا کرنے والا, مل جائیں گے آپ کو. یعنی اللہ کا کچھ نہ کچھ تصور اندر موجود ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ فطرت اشارہ دیتی ہے تفصیل نہیں دیتی. اشارہ تھا کہ کوئی اللہ ہے جس نے بنایا ہے, چونکہ تفصیل موجود نہیں تھی, کبھی سورج کو دیکھ کے پوجنے لگے کہ یہ اللہ ہے, کبھی چاند کو دیکھا کہا شاید یہی اللہ ہے, کبھی بہتے پانی کو دیکھا کہا شاید یہی اللہ ہے, کبھی آپ کو دیکھا طاقتور نظر آئی جلانے والی نظر آئی کہا یہی اللہ ہوگا. کیوں؟ فطرت میں اللہ تو موجود تھا. بھئی یہ بھٹکنا بھی دلیل ہے کہ کسی کی تلاش ہو رہی ہے. یاد رکھیے گا, بچہ گود میں آیا, یہ لوگ مذاق کرتے ہیں, کوئی انگلی منہ میں دے دے گا کوئی دے دے گا, لیکن جو ماں ہے نا وہ جانتی ہے اسے کیا چاہیے. ماں اسے ہر چیز نہیں دے گی, ماں اس کی رہنمائی کرے گی حقیقی رزق کے مرکز کی طرف جہاں سے اسے رزق ملنا ہے. بڑی توجہ چاہتا ہوں. یعنی دنیا میں باپ اگر گود میں لے بھی چاہ رہا تو سوائے اسے انگلی چسانے کے کیا چسائے گا.
ہے کوئی دوست کوئی احباب نانی دادی لے لیتے ہیں اس کو کیا کرتے ہیں بہت بچہ اچھا لگتا ہے نا اور وہ منہ بھی ہلا رہا ہوتا ہے تو اس کو منہ میں کوئی چسنی دے دیں گے کچھ اور دے دیں گے وہ اسے بھی چسنا شروع کر دے گا یعنی یاد رکھیے جب تک ادھر ادھر بھٹکتا رہے جب تک ادھر ادھر بھٹکتا رہے وہ اشارہ غلط تفضیل لیتا رہتا ہے اس اشارے کی غلط ایکسپلینیشن ہوتی رہتی ہے لیکن جب حقیقی ماں کے پاس آئے گا ماں اسے وہاں تک پہنچا دے گی جو حقیقی مرکز ہے بالکل ایسے جیسے ماں اسے صحیح رزق والی جگہ پہنچاتی ہے اور اس اشارے کی صحیح تفصیل دیتی ہے اسی طرح اللہ فطرت میں ہے نبی اور امام اس کی صحیح تفصیل بتانے والوں کو کہا جاتا ہے اس کی تفصیل بتاتے ہیں وہ جو اللہ ہے وہ اچھا آئیے یہ وہ والی بات بھی سن لیجیے قرآن میں ایک بڑی مشہور سورہ ہے اور سورہ کا نام ہی سورہ توحید ہر نماز میں مومن پڑھتا ہے اسے قل ھو اللہ احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد کہاں سے آغاز ہو رہا ہے اے میرے حبیب کہہ دیجئے قل آپ کہیے ان سے گفتگو مشرکین سے ہے نا ہو واللہ احد اللہ احد نہیں کہا بھئی ترجمہ ہم کیا کرتے ہیں قل عام طور پہ یہ کر دیا کہہ دیجئے اللہ ایک نہیں یہ ترجمہ نہیں اس میں ہوا کا تو ترجمہ ہی نہیں یہ ایک ضمیر کہلاتی ہے آدمی اس کو ضمیر کہتے ہیں یہ ہوا ایک ضمیر ہے وہ یہ ہر زبان میں ہوتی ہے یہ ہر زبان میں ہوتی ہے مختلف طرح سے میں مثال دوں کیسے مثال دوں آپ کو کچھ نام بڑے کامن ہوتے ہیں ٹھیک ہے آپ نے کہا بھائی کامران صاحب ملے تھے جب آپ نے کامران صاحب کہا تو آپ کے لوگوں کے ذہن میں ایک نام آیا کامران صاحب اور جو جاننے والے ہیں انہوں نے کہا وہ والے کامران صاحب جو کبھی کبھی مجلس میں آتے ہیں میں آگے اور آئیڈیا آ گیا کہ کون سے کامران صاحب اب جب آ گیا نا اب اگلی گفتگو شروع ہوئی اب نام نہیں لیا جا رہا اب کہہ رہے انہوں نے کہا وہ ایسے کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ یہ کر رہے تھے اب یہ انہوں کیا ہے بھائی یہ وہ کیا ہے بھائی یہ ضمیریں ہیں اشارے ہیں لیکن اس اشارے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اسٹیبلش ہو چکا ہو کہ یہ کس کی طرف کیا جا رہا ہے اشارہ وہیں دیا جا سکتا ہے جہاں یہ بات طے ہو چکی ہو کوئی وجود پہلے سے ڈسکرائب ہو چکا ہو اگر آپ بات ہی یہاں سے شروع کریں یہ بھی ہوتے ہیں کئی لوگ کرتے ہیں بھائی میں گیا تھا وہ ملے تھے مجھے اور انہوں نے کہا آگے والا کھڑا ہوتا ہے اس کی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہوتی بعض اوقات منہ بھی کھلا ہوا ہوتا ہے یہ کن کا ذکر کر رہا ہے بھائی یہ کس کا ذکر کر رہا ہے سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی نا بات یہ وہ اور ان کیے جا رہے ہیں نام ہی نہیں کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا کس کا کس یعنی ضروری ہے صاحب عقل و شعور کے لیے ایک اچھے متکلم کے لیے ایک اچھے گفتگو کرنے والے کے لیے کہ ضمیر اس وقت تک استعمال نہ کرے جب تک یہ بات پہلے سے طے نہ ہو جائے کہ ضمیر کا اشارہ کدھر جائے گا تو اللہ نے قرآن میں رسول سے یہ نہیں کہلوایا کہ ان سے کہو اللہ ایک ہے بلکہ کہا ان سے کہو وہ اللہ ایک ہے یعنی پتا چلا یہ جو وہ ہے نا یہ ہوا جو ہے یہ بتا رہا ہے کہ اللہ اجنبی نہیں ہے پہلے سے تمہاری فطرت میں موجود ہے کبھی بتوں میں ڈھونڈتے ہو کبھی کہیں ڈھونڈتے ہو وہ اللہ ایک ہے بتوں میں نہیں ہے ضمیر وہاں آتی جب پہلے سے اسٹیبلش ہو چکا ایک ضمیر اور سنا دو وہ ہے ہوا واحد ہما
دو تسمیہ ہم جمع تین یا تین سے زیادہ عربی میں اللہ عظمت اللہ. ایک اور موقع تھا جب اللہ نے ایک ضمیر استعمال کی اور اس ضمیر کے استعمال کرتے ہوئے اس نے نام لیے بھی تو بعد میں لیے, لیکن جب ضمیر استعمال کی تو فوراً فرشتوں کو سمجھ آ گئی کہ کن کا ذکر ہو رہا ہے. کہا ہم اہل بیت النبوہ رباد الرسالہ و مختلف الملائکہ صلوات بابا نے بلتا دے. اور ایک بات یاد رکھیے, کبھی کبھی جب کوئی خاص شخصیت مراد ہو اور مشہور شخصیت ہو تو اس کے لیے نام سے پہلے ضمیر آ جاتی ہے. بھائی وہ طالب جوہری صاحب, یعنی ایک ہے نا صرف طالب جوہری صاحب, اس میں اجنبیت ہے. ایک ہے وہ طالب جوہری صاحب جنہیں سب جانتے ہیں, یہ وہ قمر بھائی, بھائی ہماری کمیونٹی کے لیے انہیں سب جانتے ہیں. یعنی میں ان کے نام لے رہا ہوں جو یہاں نہیں, کسی اور کا ایسا بڑا نام لے سکتے ہیں, مجتہدین کے نام لے سکتے ہیں. وہ سیستانی صاحب, اب یہ وہ جو ہے یہ بتا رہی ہے کہ ایسی شخصیت ہے جو پہچانی ہوئی شخصیت ہے, یعنی اس کے نام کے بعد یہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ کون سے والے. ہو سکتا ہے اگر کہا جائے طالب جوہری صاحب تو کوئی پوچھے کون سے طالب جوہری صاحب, لیکن اگر کہنے والا کہے نا وہ طالب جوہری صاحب تو اس کا مطلب ہے کہنے والے کو یقین ہے کہ اب مجھے یہ نہیں بتانا پڑے گا کون سے طالب جوہری صاحب. ضمیر وہاں پر آیا کرتی ہے جہاں اتنی مشہور شخصیت ہو, اتنی جانی پہچانی شخصیت ہو کہ وہ ذہن میں اتنی اچھی طرح موجود ہو, بلکہ یوں سمجھیے کہ اس نام کی شخصیت اس سے زیادہ بڑی کوئی ہو ہی نہ سکتی ہو. اس وقت نام سے پہلے متکلم ضمیر استعمال کرتا ہے, اسی لیے اللہ نے نام سیدہ بعد میں لیا, کہا ہو فاطمہ تو ابوہا و بالوہا و بنوہا صلوات بابا نے بلند پڑھ دیا. یاد رکھیے اللہ فطرت میں, میں نے کل بات کی تھی, میں نے کل بعد میں کوئی سوچے گا ہو سکتا ہے کوئی گھر جا کے میرے خلاف مجھے برا بھلا ہی کہہ رہا ہو کہ یہ مقصر کہاں سے آ گیا. یہ بھی ہمارے بہت سلسلہ ہے نا ایک, کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ محمد و آل محمد کے بغیر ہی اللہ کو ماننا ہے, اللہ کو کوئی مان سکتا ہے؟ بھائی اللہ فطرت میں محمد و آل محمد کا کمال یہ ہے کہ جو فطرت میں چھپا ہوا تھا اسے کھول کے ایسے دکھا دیا کہ دیکھنے والوں کو یہ غلط فہمی ہونے لگی کہ کہیں یہی تو اللہ نہیں ہے. صلوات بابا دے بعد پڑھنے لگے. غور کیجئے اس کائنات میں بہت بڑی عبادت ہے غور کرنا. عقل پہ گفتگو ہے, تفصیل سے آگے بہت سی باتیں ہونی ہیں. عقل بنیادی چیز ہے, عقل پر ہی دار و مدار ہے عبادتوں کی جزا و سزا کا. یعنی اب پھر جملہ ایسا ہو جاتا ہے دماغ سے نکل جاتا ہے کہ اس کی بھی ضرورت ہے, عبادتوں کی سزا بھی مل جاتی ہے کبھی کبھی, جزا تو آپ نے سنی رکھا ہے. یعنی جب عبادت بھی کی جائے اور وہ گناہ بھی بن جائے, کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے, اور اس کی اصل بنیاد عقل ہے, اور جو درجات غلط ہوتے ہیں اس کی بنیاد بھی عقل ہے. دو رکعت نماز سب پڑھ رہے ہوتے ہیں, جزا سب کی ایک جیسی نہیں ہوتی. جن کے ہاں عقل نہیں ہے نا, یہ ان کے ہاں کا عقیدہ ہے کہ سب ایک جیسے. جہاں عقل ہے وہاں یہ بات اچھی طرح سمجھ لی جاتی ہے کہ سب ایک جیسے نہیں ہوا کرتے. صلوات محمد والے محمد. اللہ صلی اللہ محمد والے محمد. ایک جملہ کہہ دوں اور بس جلدی سے ختم کروں, پھر زیادہ لمبی نہ کر دوں میں بات, بس تھوڑا سا آگے بڑھ جاؤں ورنہ میں بہت پیچھے رہ جاؤں گا, یہ بات بہت لمبی ہو جائے گی. میں 10-12 دن میں اس کو کلوز کرنا چاہتا ہوں جتنا سمیٹ سکوں. موضوع بہت طویل ہے, میں نے کل بتایا تھا ہماری اصول کافی کا پہلا چیپٹر ہے کتاب العقل والجہل. یعنی ہمارے ہاں جو شروع ہوتا ہے نا سلسلہ حدیث, اس میں سب سے پہلے عقل پڑھائی جاتی ہے. اس
رکھیے کہ عقل ہوگی تو باقی باتیں چلے گی, اور اگر عقل نہیں ہے تو باقی رہنے ہی دو. عقل نہیں ہے باقی. اور یہ بھی یاد رکھنا, یہ چار ہے ہماری کتابیں جو بڑی کتابیں, یہ اصول ایک لفظ ہے, ہم نے کہا اصول کا ایک کتاب کافی بھی ہے, وہ الگ ہے. اصول اور کتاب میں فرق ہے. اصول وہ کتاب ہوتی تو وہ بھی کتاب, لیکن اصول اس کتاب کو کہتے ہیں جس میں لکھنے والے کی اپنی مرضی کا ایک لفظ بھی شامل نہ ہو, اور اس نے جیسے ملا امام سے ویسے کا ویسے آپ تک پہنچا دیا. خوش نصیب ہے وہ قوم جس کے پاس اصول کافی جیسی کتاب ہے. 16,500 احادیث ہیں ہمارے پاس اصول کافی میں, اور مسلمانوں کے پاس ساری کتابیں سیاستہ میں ملا کے نا 5,900 کچھ احادیث ہیں. یہ فرق ہے, یعنی ہمارے لیے علم کا ایک بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے. یہ اور بات ہے کہ ہم نے اسے کتابوں میں ہی بند رکھا ہوا ہے, ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے اور کاموں سے. صلوات پڑھ لیں ذرا مل کر. تھوڑا سا جتنا میں جس قابل ہوں بس تھوڑا سا ایک جملہ, ایک پہلا جملہ سن لیں. یہ پہلا جملہ ہے, پہلی حدیث ہے اصول کافی. امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا لما خلق اللہ العقل, جب اللہ نے عقل کو پیدا کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق کا نام عقل ہے. استنطقہ, پہلا کام کیا کیا, پیدا کرتے کے ساتھ اسے نطق عطا کیا. اس پہ گفتگو ہو گیا, اسے نطق عطا کیا. عام لفظوں میں ترجمہ کیا گیا قوت گویائی, بولنے کی طاقت. تو پھر کم سے کم ایک جملہ تو مجھے یہ کہہ لینے دیجئے کہ ایک بات طے ہے, جہاں عقل ہوتی ہے نا وہاں عقل گونگی نہیں ہوتی. عقل بولنے والی چیز کا نام ہے, یعنی عقل جواب دیتی ہے, عقل بات کرتی ہے, اور عقل کی بات ادھر ادھر کی نہیں ہوتی. آگے مولا فرماتے ہیں ثم قال له اقبل فاقبل, اسے کہا آگے آؤ. جیسے ہی اللہ نے کہا آگے آؤ وہ آگے آئی. ثم قال له ادبر فادبر, اسے کہا پیچھے تو وہ پیچھے ہٹ گئی. الحمد للہ حدیث باقی ہے, باقی کی حصہ بعد میں کروں گا, بس یہاں سمیٹ رہا ہوں گفتگو, وقت بہت ہو گیا. یعنی دو کام بتائے. اب اگر کوئی عقل کے بغیر سوچے تو اسے لگے گا کہ عقل جو ہے وہ کوئی پہیوں والی چیز ہوگی یا پیروں والی چیز ہوگی. یہی بات ہے نا, چلی جو آگے آئی اور پیچھے گئی, اور اللہ نے کہا تو شاید اللہ نے کسی ریموٹ کے ذریعے ریموٹ پہ لگائی بھی ہوگی. نہیں, مقصد یہ ہے, اس کی شرح یہ کی گئی ہے کہ اللہ نے جو عقل عطا کی ہے نا, اس عقل کی سب سے بڑی شناخت یہ ہے کہ وہ عقل ہمیشہ اطاعت پروردگار کرتی ہے. جہاں اللہ کہتا ہے آگے بڑھ وہ بڑھ جاتی ہے, جہاں اللہ کہتا ہے پیچھے ہٹ وہ ہٹ جاتی ہے. یہ عقل کی پہچان ہے. گفتگو جاری رہے گی انشاءاللہ, اگر آپ لوگ اسی طرح سنتے رہے تو مجھے بھی پڑھنے کا مزہ آئے گا. آتے رہیے تاکہ مسلسل تسلسل کے ساتھ گفتگو کا لطف ہے, اور پڑھنے کا بھی اور سننے کا بھی. مولا آپ لوگوں کو خوش رکھے. کربلا عقل کا عظیم ترین مظاہرہ ہے, کمال عقل کا مظاہرہ کربلا ہے. کربلا کیا ہے؟ کمال عقل کا نہیں, کمال عقل کا مظاہرہ. یعنی عقل اس مقام پہ پہنچی, امامت کو نہیں سلام کیا ہے, عقل کو رسول نے سلام کیا ہے. اس عقل کو جس نے محمد الرسول اللہ کو بچایا, لا الہ الا اللہ کو بچایا. حسین تو نواسے ہیں, لیکن جو عقل نے کمال کیا ہے نا, اس کمال کو سلام کیا ہے. گفتگو آئے گی کربلا تک انشاءاللہ, لیکن اس سے پہلے کچھ گراؤنڈ تو بن جائے. ابھی تو بات شروع ہوئی ہے. عقل صرف حسین کی عقل نہیں, حسین پر کمال عقل ہے.
جو حسین کے پاس عقیدت سے بیٹھ گیا وہ بھی عقل والا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ یاد رکھنا, اور جس کو حسین سے محبت ہو گئی وہ بھی عقل والا ہے. یا سیدہ, کل گفتگو یہاں تک آئی تھی, کل پڑھ نہیں سکا تھا کیا؟ لسیاں لا کے دی گئی, کہا گیا ہاتھوں میں باندھ باندھ لی رسی. تیرے یہ جملہ بھی پڑھ دوں؟ نہیں پڑھتا ہوں عام طور پہ یہ جملہ, لیکن کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے, بیان نہیں ہوتا یہ جملہ زیادہ تر. جو رسیاں پہلے باندھی گئی تھی نا, باندھی گئی شروع میں, وہ اس طرح سے تھی. یہ ہاتھ اس طرح نہیں بندھے تھے شروع. یاد رکھنا, حسین پہ پہلی مجلس جناب زینب نے 11 محرم کو کی ہے, 10 کو تو بچوں کو اکٹھا کرتی رہی, جلے ہوئے خیموں میں سے بیویوں کو نکالتی رہی, خود امامت کو محفوظ کر کے نکالا, سکینہ کو بابا سے جدا کر کے لے کے آئی. 10 تو اسی میں گزر گئی, 11 کو ہاتھوں میں رسیاں بند گئی, اور جب رسیاں بندھی اس وقت پہلی مجلس حسین کی, کیا کہوں, جس پہ گھوڑے دوڑ چکے تھے اس لاشے پہ کی. اور صرف مجلس نہیں کی, آج بھی مجلس ہوتی ہے نا, مومن بیٹھے ہوں, عزادار بیٹھے ہوں, نرم دل لوگ ہوں, پڑھنے والا مصائب پڑھے تو کبھی کبھی مومن سے برداشت نہیں ہوتا, سر پہ ہاتھ مارتا ہے, سینے پہ ہاتھ مارتا ہے. کیسی مجلس ہوگی جہاں خود مولا حسین کا لاشا, جس کے اوپر گھوڑے دوڑ گئے, وہ لاشا پڑا ہوا تھا, گنج شہدا سامنے موجود تھا, مجلس پڑھنے والی علی کی بیٹی زینب تھی. کیسے بیان کروں کیسی مجلس ہوگی؟ اس مجلس کے بعد روایت یہ کہتی ہے کہ بندھے ہاتھوں سے سینے پہ ماتم شروع کیا, اور اس قدر سینہ پیٹا. ایک بات یاد رکھنا, یزیدیت کو آج بھی مجلس سے تکلیف نہیں ہوتی, برداشت کر لیتی ہے یزیدیت مجلس, لیکن ماتم برداشت نہیں ہوتا. میں اس بات کی پرسنل ویوٹس ہوں, میرے گھر میں مجلس ہوتی ہے ہر مہینے کو, ایک چھوٹا سا پروگرام ہوتا ہے ہر مہینے کا پہلا ویکینڈ, اور جب اس میں ماتم ہوتا ہے نا, محلے میں جو دوسرے لوگ ہیں نا جو شیعہ نہیں ہے, ان عورتوں نے میری بیوی سے کہا, انہوں نے کہا کہ مجلس میں تو کچھ نہیں ہوتا, لیکن جب تمہارے یہاں ماتم ہوتا ہے نا تو ایسا لگتا ہے ہمارا دل سینے سے نکل آئے گا. یاد رکھنا, یہ ماتم بہت بڑی تکلیف ہوتی ہے, تو جب سیدہ زینب نے سینے پہ بندھے ہوئے ہاتھوں سے ماتم شروع کیا نا, تو ان سے برداشت نہیں ہوا, یہ ارد گرد جمع ہو کے چیخنے لگے. ایک مرتبہ روکا گیا, اور روک کے کہا گیا کہ ماتم روکو, ماتم روکو. بیویوں نے کہا ہم نہیں روکتے, نہیں روکتے, بس زیادہ روک میں بتا نہیں سکتا, اتنا مجبور کیا گیا کہ بندھے ہوئے ہاتھ بیویوں کی گردن کے پیچھے آ گئے. صاحب ریاض الخلص نے ایک جملہ لکھا, سنتے جائیے, میں دو جملے پڑھوں گا, زیادہ نہیں پڑھ سکتا, ختم ہو گئی مجلس. صاحب ریاض الخلص نے جملہ لکھا کہ جب اونٹوں پہ بٹھایا جا رہا تھا, بڑے تکلیف سے جملے لیے, چھوڑ دیے میرے سارے, تو یہ اونٹ آپس میں کچھ گفتگو کر رہے تھے, ایک اونٹ دوسرے اونٹ کے منہ میں منہ ڈال کے کوئی بات کرتا تھا. سیدہ زینب نے ایک مرتبہ سیدہ سجاد سے پوچھا, ہمیں اور آپ تک پیغام پہنچانے کے لیے پوچھا گیا. بی بی نے پوچھا, سجاد بیٹا یہ اونٹ کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ تو سیدہ سجاد نے رو کے کہا, پھوپھی اما یہ اونٹ ہے, جانور ہے, لیکن ہم اہل بیت کی شناخت اور عرفان رکھتے ہیں. اے بی بی, اے پھوپھی اما, یہ ایک دوسرے سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہاری پشت پر سید زادیاں سوار ہونے والی ہیں, علی اور زہرا کی بیٹیاں رسول کی بیٹیاں سوار ہونے والی ہیں, دیکھو جتنا مرضی دوڑائے زور سے نہ بھاگنا, ان بیویوں کو تکلیف ہوگی. اجرکم اللہ جزاکم ربکم, آپ نے گریا کیا ایک جملہ, وہاں تک پہنچ جاؤں مولا مجھے ہمت دے. پہنچ گیا قافلہ کوفہ کے بازار میں, بازار سجاؤ.
وہ جملہ چھوڑ دیا میں پھر پڑھوں گا انشاءاللہ کی نگاہ اس وقت ہمت نہیں حالت کیا ہے کہ پھوپھی کی گود میں چار سالوں کی سکینہ بیٹھی ہے اونٹ کے اوپر سوار ہاں ناکے پہ سوار ہے اتنی پیاس ہے کل گفتگو پیاس میں ہوئی تھی سکینہ کی پیاس کی شدت اتنی ہے کہ صرف ہونٹ نہیں چہرہ بھی خشک ہو رہا ہے اور ایک مرتبہ اس خشکی کا اور پیاس کا احساس ایک عورت کو ہوا جب مکان کی چھت پہ بیٹھی تھی دیکھا عورتوں کے جذبات اپنے ہوتے ہیں بچوں کے لیے خصوصاً ایک مرتبہ اس کا دل گھبرایا جلدی سے اتری ایک کوزے میں پانی بھرا ایک کوزے میں ایک کپ میں پانی کہوں میں ایک کوزے میں پانی لے کے چلی اور لے کے آئی وہ ضعیفہ اس اونٹ کے نیچے جہاں جناب سکینہ بیٹھی ہوئی تھی اور کہا بچی بہت پیاسی لگ رہی تمہاری پیاس برداشت نہیں ہو رہی دیکھی نہیں جا رہی لو یہ پانی پی لو ایک مرتبہ پانی نظر آیا ہاں یاد رکھیے گا پیاسی ضرور ہے لیکن حسین کی بیٹی ہے ایک مرتبہ رخ کیا پھوپھی کی طرف پھوپھی اما پانی لے لو پانی لے لو ہو سکتا ہے اگر اب بانس جتا ہوتے جناب زینب کہہ دیتی سکینہ ابھی چچا لے کے آتے ہوگی لیکن اب کیسے روکے جناب زینب نے کچھ نہ کہا خاموشی کو رضامندی سمجھ کے جناب سکینہ نے وہ کوزہ اپنے ہاتھوں میں لیا ابھی کوزہ پانی کا ہاتھوں میں آیا تھا پیا نہیں تھا یا اس ضعیفہ نے کہا جب پانی پی لو تو میرے لیے دو دعائیں کر دینا بس یہ کہنا تھا یا اب جناب زینب بولی کہا سکینہ پانی بعد میں پینا پہلے مزدوری ادا کر لو اس بیوی نے جو کہا ہے اس کی دعاؤں پہ آمین کہہ دو بس اللہ سکینہ نے کہا پانی بعد میں پیوں گی پہلے اپنی دعائیں بتا دے اس ضعیفہ نے کہا پہلی دعا یہ ہے دعا کرو جیسے تم یتیم ہوئی ہو میرے بچے یتیم نہ ہو سکینہ نے آمین کہا کہا دوسری دعا یہ ہے دعا کرو خیریت سے مدینے جاؤ یا سیدہ بی بی دعا کرو خیریت سے مدینے جاؤ یا سیدہ میں خیریت سے مدینے جاؤں اب مدینے کا نام آنا تھا تو جناب زینب نے کہا بی بی مدینے جا کے کیا کرے گی مدینے جا کے کیا کرے گی اس میں وہ کہنے لگی میں مدینے جاؤں گی وہاں میری شہزادی رہتی ہے مدت ہو گئی یہاں کوفے میں ہوا کرتی تھی اب مدینے میں آباد ہے میں جا کے ان سے ملوں گی ایک مرتبہ بی بی نے کہا کہ شہزادی کا ذکر کر رہی ہے کہا میں نام نہیں لے سکتی یہاں نام نہیں لے سکتی ارے رسول کی بیٹی ہے یہاں بازار میں کیسے نام لے دوں ارے علی کی زہرا کی بیٹی ہے کیسے نام لے دوں ایک مرتبہ کہا ام حبیبہ کس سے ملنے جانا چاہتی ہے ذرا قریب آ کے دیکھ جس سے مدینے میں ملنا چاہتی ہے یہی موجود ہاں آپ کی دعاؤں کے لیے آخری جملہ کہہ رہا ہوں ختم ہو گئی مجلس اسی بازار میں مولا آپ کی تمام دعاؤں تمناؤں کو پورا فرمائے بیماروں کو شفا عطا کرے مولا کسی کو یہاں سے خالی جھولی نہ اٹھنے یا اٹھنے سے پہلے جھولیاں بھر دے آپ کی ایک جملہ سن لو بس سید سجاد کی غربت کا جملہ سن لو سجاد کی غربت کا جملہ اسی بازار کا جملہ ہے ایک مرتبہ سجاد نزدیک آئے جناب زینب کے اور کہا پھوپھی اما یہ جو چھوٹا سا لڑکا پھر رہا ہے نا یہ لڑکا ہمارے چچا حبیب کا بیٹا ہے یہ چچا حبیب کا بیٹا ہے کہا سجاد بیٹا اسے ذرا قریب بلاؤ میں اسے پرسات ہوں اس کے بابا کا ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی یہ ایک جوان لڑکا آیا بازار میں اور آ کے کہنے لگا ان سپاہیوں سے جنہوں نے نیزوں پہ سر اٹھائے ہوئے تھے کہ بتاؤ ان میں حبیب ابن مظاہر کا سر کون سا ہے ان میں حبیب ابن مظاہر کا سر کون سا ہے ایک سپاہی نے اشارہ کیا وہ جس پہ زیادہ خون لگا ہوا ہے نا وہ جو سفید سی داڑھی والا ہے وہی حبیب ابن مظاہر ہے ایک مرتبہ اس نیزے کے قریب آیا غور سے اس سر کو دیکھا پہچانا اس کے بعد اپنی تلوار نکالی جس سپاہی نے وہ نیزہ پکڑا ہوا تھا اس کی گردن کو کاٹا ایک مرتبہ نیزے سے بڑی عقیدت سے سر کو اتارا سینے پہ لگایا تلوار کو لہرایا بازار میں اور لہرا کے کہا کس کی جرت ہے جس کا وارث زندہ ہو اس کے باپ کا لاشا
لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون.